تو ناظرین اش بین کے دشر جمع ہنس انسر رونس بس بر مسی اشی یا چشمہ اش دان گڈی بوگے مقصد انہی ناظرین کے بس انو وے فراہمی کا یا انو وے بس کو بوگے کر بس ان اسی پرونی ایک رسم ہن مس بالا پائن گڈی بے انے دشے ما جاوے ایک خدائی نو میں نظر رکھ دے ایک سانوی گڈی بے انو وے بس کو تھرو کے کر رہے تھو نس تو ان اسی سوچ لگا نہ اسی سامنا بودے جگ یعنی بر مسی عوام گٹی ہن کیسے ما جا آدانوے یعنی دعا ایک دعا تھو نس بس تو سی سامنا ان بودے یعنی اسی پرونے ما پھیری بے ہن کہ نو جو بس کھو جن تھون کہ انم سی مقصد جے کھن ان بس کے تھو نس وجہ جے کھن تو وا تو ان بس تم پرونے ما پھیرو جو انو سوال یعنی رونو جو کھو جن تھون بسم اللہ الرحمن الرحیم میں مال جار ان سال ایک پھیرے بس ان کے رواج ایک تھو نس دا تو مال وقت جو ان رواج یاتن کیسے تو ان اسی اسی کھدائی ہن اشی خدائی جی سوسو خدا رحمت نازل تھن اور اسے اشی وہی بس کو بن دوسرا اسے جوان طبقہ جوانی چن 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 بڑے گٹی بے آئن بھائی تھے مال گنی والا خش تھے کوٹ رہے دیکھ دو دے اجی دے کوٹ رہنی کھیرے پی رہے دعا تھے خدا انہوں میں خدا و دعا تھے دعا تھے سوسو خدا رحمت بھی ہے تو ایسا کرتے بس انہوں اسے بڑا جو چن جو بڑا آئن بھائی گٹی بے کھیرے پی دعا تھے انہوں سے تو وقت جو انہوں دیس یائن تو ناظرین وا تو ان اسی معتبر جگ اسی محلائے بیہن کینو جو بس کھو جن تھن کہ ان ادان گڈی بو کے مقصد جے کین تو اسی مفیر کو اسی دادو ہن سنا خان دادو بس پہلا ان سٹ کھو جن تھن کہ ان اسی مقصد جے کین اور بیان کے گڈی ہنس دادا نو گڈی بو کے مقصد جے کھڑا دا بسم اللہ الرحمن الرحیم موشا زمانہ ما جا برمز بالا برمز پائیں پور گڈی بے ان جی شہر فزکی دے رہی ٹکٹ ہنس نیاس تو ایسے پار ہٹے اس پتو کھیرے سمی محل استان رکھن آل تھنس اسے ان برمس بالا استان تھنس ایسے دوٹ انہیں رواج نکھچن سال جو 21 مارچ ہے ان ٹکی تھنس ایسے اے رواج پھت نہ بے تین بسنگ ان ٹکی تھنس تو آئن اسو ستنے مہمانی گہن اسے کینوٹ یعنی اسے محلس دعوت دے ہو تھی گن کی آئن وات و اسے انو رس مکھن انو سوز گا پاشت اور یعنی انا سے وجہ چاسو اکو مجھا ہم آنگی بین تو انا سے ساتھ اسے مراد بھائی ہن کیسو یہ بیس انو سوال کھو جن دون کی آئن یعنی سوجیک طریقہ آج انا دیشر وطنت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بڑی یار بے ماں ظہیر بھائی برمز بزرگان جو شکر گزار ہنس کیسا سٹھو تھی قابل کے لیے ہن تو رنو بے شکر گزار ہنس رج بات اسے جی بھی چینل ہے نو شکر گزار ہنس کیسا سٹھ اچاک موقع دی گئے انہیں برم اسے اشی انہیں وہے انہیں بے پردس اسے بزرگو جو بے پردس کہ انہیں دادی جواری دور جو انہیں اکتا سمگ یائین خدا نو مجھ بڑی ٹکی بین انہیں قدرتی ایک وہے اکھن انسج بے 1200 گرہ نہیں آباد ہن ہوم سیکورٹی چیف سیکورٹی ٹھنگانو وہی بجن انس تم خدا نو مش پتی نے جگٹ وہی اور ان وہی کم نہ بن بس کو جو بجن نے خودی جو بات بس کو بن خدا گزرت تو بے تم پر جو پر دس تو اس بودو مزا لو ان وہی اور ان کو بن انو یہ کوئی پروگرام یا یہ کن ہوگ نش نو خدا نو مش نظر نیاسن ان سے وجہ ان وہی بس کو بن 1200 گٹی 1500 گٹی ان آباد بنن اور بڑ بڑ بریکریسی گٹ وہی بجن ان جک سے اللہ نو مجھے نوٹ وائی فتھین جگ ٹیکس گیا جگ معاہدہ اگنش خدا نو مجھ فتھین اس بڑی معلومات بھی اور مزال و پشی اللہ نو مجھ مش نظام بین اور تمام اسے بزرگی انگیٹی بین اور انیسو ٹھنگ لیل بین اور فتوٹ اگر نیم مپیر زندگی ایک نبی تو نے اسے نوجوان سنی نظام مشروعی آرین بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو جی بی چینل شکر گزار ہیں اس کے اش اسے ان پروگرامر اسے نی وطن رار علاقہ بار مذکور نگل لے کے رار سان پروگرام تھے سالانہ تو ایسے مجا اسے نی مفیری انجام بینن ایک ریک ٹکک تھونس انو اشی وے نسبت تو اش مٹ کا موقع بھی کہ میں نرارس مگا اڑ رہے گئے تو اش مگا آن وے کہ مٹ موقع بھی تو مٹ بڑی خوشی بھی تو اسے نیما پیر اس کے ساتھ ہیں کہ آن سالانہ بیس انو ٹکی تھی گیس تو انو وی بس کو بین تو اے بے پرجوج برمس آبادی کے بگین پہلا کو منور والن آن انو وی وجہ چا آن آباد گو تو اش ایسے بے انو کمبا ہنس انو کامزاد بوٹا ہنس کہ ہر فرقہ میں تقسیم بگین اس اے زمانہ جو اش آن مٹ بڑی خوشی بھی تو انشاءاللہ اسے بزرگی اس کے سوٹ مزید سوٹ معلومات دی دین
اسور لیل نش اسے بزرگو کھوجن تھی تو سوٹ معلومات لئی جن زرین وات ہونے اسو کے چائن بر مسیود پریزیڈنٹ صاحب بہن ارسلان حسین ایڈوکیٹ کوس آنوے اسے مفیرو ساتھ معتبر مشیو ساتھ وے آنوے تو میوت گنی وے انو ساتھ بڑھ چڑھ کے حصہ گنن اور انو چیز کامیاب تھرن نو سے یو کھوجن تھن کی صحیح خدمات اجک جیکن بر مسیود ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بوٹو پہلا تو بس بر جی بی ٹی وی بہت مشکور انس کہ سانوے اسے این کہنے کے پروگرام انن سے کوریج دین تو دوسرا آنے کی نیل ٹکی ان کیسے بیس کرے لوگ تھونس اشی ٹکی ان انسم ایسے ہی مفیری ہیں اس کولیکشن تھے چندہ تھے ادانے ان کے کہ انو پروگرام انعقاد تھے کیسے میں ایسے یوں تھے کہ ذمہ داری ہیں کیسے ان کی چیز ہیں فار ایگزامپل کیسے جگ بین اچھا ڈکی بین اچھا منہ تھے کہ سامان ہیں کہ ایک ٹکے کا تھے صحیح لوازمات ہیں یہی بوٹے انوس چوروکٹ ایسے جوانوں ذمہ داری اے جوان سان چرے اچھا بٹن میں ٹکٹ تقسیم دے باقاعدہ ڈسپلن ساتھ ہی بٹن ٹکٹ کھیرے آنو واپس شنرے اور واپس شنرے نے کہ سامان بے نے کلوز تھے اے نے تم تم دشٹ اس چرو سے اسے جوان سن کے خدمات سر انجام دینا دانو ساتھ گٹی ہو گئی اسے انیک مت معتبر چاچا کا بہن کو اسے محلائی فدالی چاچا ہم نے سر ساتھ گیا بے سانو سوال کھوجن تھون کی نے سے کیک عمر اشیل آلو انڈیا نے اشی ٹیکی یا کریلی ٹیکی سٹارٹ بگن اور فردر مشٹ یعنی انبیس یعنی کنٹینیو کھیت شپیون اور اس کے علاوہ انو اشی انو اسے وی بس کو بہت اسوٹ فائدے جیکن انسے حوالا اسے چاچاس اسوٹ یعنی آگاہی دے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں جا رہے انہ تو حقیقت ہے ایک زمانہ کہ جو بے کہتے مر چون انی شال بلو سو ماسس ایٹے میں جو اسے بڑے بڑے سدان خود ہی ٹکی تھے ایک ریک تھے وہاں سدان تو اسوٹ ایٹے مر لے لے سل کی صرف چشمہ ٹکی تھے نا اور ان سے تھے لیکن باڑے بوجھ جب تک بے شعور شپی شعور شپی تو جو بات اسوٹ اچاک رہوتی کہ ادان وے ٹکی تھے اللہ نو مچ ان ٹکی تھے یہ تو چن جو بڑا پورا ادان گھٹی بے بسم اللہ تھے ان ٹکی چھات دیکھے پی ادان دعا تھے یہ تو ان کی ایک پور جو اجر رکھن انو اجر وے خدا سے اسوٹ وے کمک باس کو تھن وے پہلا کہ لت بودی شل اش بلا وے بودی رہبنین اللہ فضل سے وہی بے ٹوٹو نس خدا تو شرون بسم اللہ الرحمن الرحیم ان وہی چگا نہیں بنیادی اسے داد و مالی وقت جو ہن ٹکی تھے چلو دوٹ اے جو ان نڈنڈ اور دوسرا ان وہی بند بسی وہی ہن کوئی جگ مالکیتی وہی ایک نش ان جگہ بند بسی وہی ہن ان بند بسی وہی بس ہر وقت ان سے قدر تو انا رسم کم کم دشور ہیں جٹیال رتھن ان کم کم رسم سکر رتھن ان کم کم رسم ان اینو جو یار بس رسم پرونی رسم برمس چشمہ شربت زمانہ جو ان وہ ختم وہ شربت زمانہ جو آنٹ بوسن ٹھن بس ٹکت ہونا ترین بات اسو ساتنی اسے محلہ نے معتبر مشے کہ اسو سات بہن آنوے کی اسے ہدایت چاچا ہن کے ساتھ بے سوال انوتھون کی آنوے کی ایسے مقصد جے کھن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تو امائیدی نے برمس وگلیت بلستان امائیدی نے میں بودی بودی سلام بوتا وانے کے رسم تو سوالا مچ ما جو تو سوال تھے گا تو انے رسم میسج انے ہن کی بس آن اسے انے علاقہ مجا انوے کم کہت بین یونی چنوے غائب بین اور والج کم باس کو بہت تیرے ان اشی خودی حضرت خضر پیغمبر دور جو روایت چھپی ہے نسے مفیرس ان روایت تا اندم یائن اور یو جو وئی آن اسو ٹھنگ انو شتی ننو انو گلدستہ اشتن اور بس انو گلدستہ سمٹے انی جا کسی نی کہن امائی دین یعنی پورا گٹی بے آن بے بس دعا تھونس خدا بارگاہ الہی مجا دعا تھونس کی خدا آسن کو وئی ہن کو بد شوت نکھان چال نکھوت انو وے کہ مقدار انکم باس کی نکو تھے رے دعا تونس اے دعا کرتے ان اشی خودی کا تے پورا انجما بے چن بن بڑو بن جرو بن گٹ بے اللہ بارگاہ الہی مجا دعا تھے انو وے بس کو بو تھے رے بے ان گٹ بونس ان اسے رسم اللہ مشٹو تسے جرے دارٹ اسے برم سے کچا گان کے آباد کاری ہن کے پون پشتنی باشندگانی ہن اینوٹ میں سلام بوت ایسا نہ رسم رشتن بو سوٹھنگ انٹے والے گن اور انا رسم انشاءاللہ تا اندم بے زندہ ہنو سوٹھنگ اسے اولاد ہنو سوٹھنگ انے یائے مشوٹ انا رسم بس پھت توک بس نش بس آخر سے نو چنلے ذریعاج مس کھٹ سے حکام بالا بڑک مس ایک پیغام اکدمس کہ خدا ہے کہ کہ ننو وے ضرور ادے بے استعمال مجا زائے بجن ان ایک بڑو ہاو خوبصورت ریزرویر ایک دیے تو ان وے اسو کو سٹور بے اگر کمی بیشی بھی تو لوسٹاٹ آلو کو بس تم استعمال مجا استفادہ تو بونس تو لہذا میں حکومت اور ان کے اسے میونسپل کمیٹی ہن اور ایل جی این آر ڈی ڈپارٹمنٹ ان خصوصی طور میں نو ریکویسٹ ہن
कि एक दफा विजिट हुए नलाकार अनुदिशर विजिट है अशोक थे रिजर्वेर के असर सबिल थे तुसे बोधी बोधी मेहरबानी बोधी शुक्रिया से मैंने पैगाम सुशरा से मेहरबानी। We'll be right back.
ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآيتا منك وارزقنا أنت خير رازقين إلهي لك الحمد أبدا أبدا دائما سرمدا يزيد ولا يبيد كما تحب وترضى پروردگار بحق چار معصومین اس خدائی کو اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرما اس خدائی میں تعاون کرنے والے تمام جوان تمام مومنین کی ان کی اس زحمت کو اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرما پروردگار اس کے برکت سے اس کرونا کے شر سے تمام امت کو محفوظ فرما پورے دنیا میں اس کرونا کا جو وبا پھیل چکا ہے پروردگار سب کو اس کے شر سے محفوظ فرما ہمارے شہر کو ہمارے خاندانوں کو ہمارے گھروں کو ہمارے جوانوں کو ہمارے بچوں کو ہمارے بوڑھوں کو ہمارے خواتین کو اس کے شر سے محفوظ فرما پروردگار ہمارے آخری امام کے ظہور میں تعجیل فرما امام کو ہم سب سے راضی فرما امام کی رکاب میں شاد نصیب فرما اب آخر میں یہاں پر تعاون کرنے والے مومنین اور یہاں پر جگہ ہم بیٹھے ہوئے یہاں جس کے بھی ہے سادات کے جو دادا یہاں پر مرحوم ہیں اس کے بے سال ثواب کے لیے اور تعاون کرنے والے جنہوں نے مال دیا ہے اور زحمت کیا ہے سب کے مرحومین کے احسال ثواب کے لیے آغائے برمس کے بھی اس احسال ثواب کے لیے رحم اللہ من قل الفاتحہ اللهم بلغ هذه الصواب الفاتحة لأرواح المرحومين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم